ہندوستان نے برکتوں سے نوازے اور
खासकर उनके नक्शे कदम पर अमली तौर पर चलने की कोशिश करते। हजरत मुकर्रम एक ऐसी अजीम नेमत है, एक ऐसी अजीम चीज है जो चीज एक इंसान की बुलंदी और पस्ती में जाने को मुतअज्जिल करता है। इन ही के जरिए एक मुआशरा अपने मुआशरे में आला मकाम और बुलंद दर्जा बनाता है, और इल्म अगर ना हो तो उस शख्स या उस जात का मर्तबा अपने ही मुआशरे में कम कर हो जाता। इंशाअल्लाह मैं अपनी मुख्तसर की तकरीर में इल्म के ताल्लुक से शुरू करूंगा, और उसके बाद हाजी अफ साहब्ला के फरमान के मुताबिक वाले के मुताबिक बयान करूंगा। उससे पहले मैं आप लोगों को एक अहम नसीहत और एक अजीम नसीहत करना चाहूंगा जो मैंने हजरत मौलाना शहबाज अहमद मिजदाही जो हमारे अजीज जी हैं, मुहतरम भी हैं, उनकी बात से असर किया और लिया। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अद्दीनु अन्नसीहा लिल्लाह वलिरसूलिही वलिलमुमिनीन जमीअ। दीन इस्लाम इस नसीहत का नाम है। एक नसीहत ये है कि वो अल्लाह के लिए हो, और एक नसीहत ये है कि वो रसूल के लिए हो, और एक नसीहत ये है कि वो तमाम मुसलमानों के लिए हो। अल्लाह के लिए नसीहत ये है कि आप अल्लाह के मुताल्लिक जो अकीदा रखना चाहिए सही तरीके से उसके मुताल्लिक अकीदा रखें, और रसूल के ताल्लुक से नसीहत ये है कि रसूल पर जो चीजें अल्लाह तबारक व तआला ने नाज़िल फरमाई आप उस पर ईमान लाएं। और मोमिन के लिए नसीहत ये है कि वो अल्लाह तबारक व तआला ने जो भी उन्हें हुक्म दिया और हुजूर आकाए दोजहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो भी हुक्म जारी किया उसके मुताबिक जिंदगी गुजारे। इस नसीहत के पेश नजर मैं आपको सबसे अजीम नसीहत ये करना चाहूंगा कि आप सबसे पहले अपने नफ्स के खिलाफ इल्तिजा कीजिए। अभी हजरत मौलाना शहबाज अहमद मुजाहिद साहब कुबला ने ये बताया कि अजान के ताल्लुक से किसी ने कहा तकलीफ होती है तो हम इल्तिजा करते हैं और उसके खिलाफ आवाज उठाते हैं। अगर हम आवाज उठाते हैं तो ये ठीक है, बेहतर है, लेकिन उससे पहले जरूरी है कि हम अपने नफ्स के खिलाफ एहतजाज करें, अपने नफ्स के खिलाफ हम अलम उठाएं कि हमारा नफ्स क्या कर रहा है, हमारी जात क्या कर रही है। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, अतअमुरूना अन्नास बिलबिरि व तंसौना अन्फुसकुम। वो लोग जो दूसरों को हुक्म देते हैं और दूसरे गलत काम करते हैं तो उसके खिलाफ वो आवाज बुलंद करते हैं, उनके ताल्लुक से अल्लाह तबारक व तआला जज़्बात आवेश करते हुए फरमाता है, तुम्हारी क्या ये हालत है कि तुम दूसरों को हुक्म तो देते हो, अच्छे काम को करने के लिए कहते हो, लेकिन कभी अपने नफ्स का जायजा नहीं लेते कि तुम्हारा नफ्स क्या कर रहा है, किस रविश पर जा रहा है, किस तरीके पर जा रहा है, कभी हम उसका जायजा नहीं लेते। अगर
میں اس نصیحت کو سب سے عظیم اور سب سے اعلیٰ نصیحت سمجھتا ہوں. جب تک آپ اپنے نفس کے خلاف علم نہیں اٹھائیں گے, اپنے نفس کے خلاف احتجاج نہیں کریں گے, تب تک اپنے چھوڑے ہوئے حقوق کو کبھی آپ حاصل نہیں کریں گے. چاہے وہ معاشرے طور پر ہو, چاہے وہ دینی طور پر ہو, چاہے وہ علمی طور پر ہو, چاہے وہ فکری طور پر ہو, آپ کو اپنے نفس کا جائزہ لینا ہوگا کہ ہمارے اندر دینی تعلیم جیسی پائی جانی چاہیے ویسی پائی جاتی ہے یا نہیں, ہمارے اخلاقوں کے کردار جیسے ہونے چاہیے تھے ویسے ہیں یا نہیں ہیں, ہمارے والدین کے حقوق کیا ہیں, ہم اس کو صحیح طریقے سے ادا کر رہے ہیں یا نہیں. جب تک ہم اس بات کا احساس نہیں کریں گے کہ ہمارے اندر اس کی کمی ہے, اس وقت تک ہم اس کا علاج نہیں کر سکتے. کیونکہ علاج کرنے کا سب سے پہلا زینہ ہے احساس. آپ کو جب بیماری کا احساس ہوتا ہے تبھی آپ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں. جب آپ کو احساس ہی نہیں, آپ کا احساس ہی بن گیا, تو اس سے پہلے علاج کا ہونا یہ ناممکن ہے. لہذا آپ ابھی وقت ہے, ہوش میں آئیے اور اپنے ذات کی اصلاح کیجیے, اپنے نفس کی اصلاح کیجیے, پھر اگر وقت ملے تو دوسروں کی بھی اصلاح کیجیے. علم کے تعلق سے, خاص طور سے انہیں دین کے تعلق سے ہماری ہر درجہ لاپرواہی بڑھ چکی ہے, اتنی بڑھ گئی ہے کہ ہمیں اتنا علم بھی نہیں ہوتا کہ ہم اپنے عقیدے کی صحیح طریقے سے حساب کریں. حضرت امام ابو حامد غزالی علیہ رحمہ علم کے تعلق سے فرماتے ہیں کہ ہر انسان مردہ ہے مگر وہ کہتے ہیں جس کے پاس علم ہے وہ زندہ ہے, اور ہر وہ شخص سویا ہوا ہے خوابے خرگوش میں مت کر جس کے پاس علم ہے مگر عمل نہیں, بیدار وہی شخص ہے جس کے پاس عمل ہے, اور عمل کی حفاظت وہی کرنے والا ہے جس کے پاس خلوص ہے, اللہ اور اس کے رضا کے لیے کام کرنے والا ہے, اور خلوص اس کا اسی وقت محفوظ ہے اور خطرے میں نہیں ہے جب عمل کے بعد اور خلوص کے بعد اس کے اندر تکبر اور غرور اور گھمنڈ لگا جائے. اب آپ حضرت امام ابو حامد غزالی علیہ الرحمہ کے قول کی روشنی میں جائزہ لیجئے کہ آپ مردہ ہیں یا خواب خرگوش میں سوئے ہوئے ہیں. عمل اور خلوص کی تو بعد میں بات آئے گی, اس سے پہلے آپ اپنے معاشرے کا جائزہ لیں تو حقیقت میں ہمیں جواب اس قول کے مطابق یہی ملے گا کہ ہماری مسلم خوف عموماً مردہ ہے, اور اگر بعض لوگ مردہ نہیں ہے تو عموماً سب کے سب سو رہے ہیں. بتائیے جو مردہ قوم ہے وہ کیسے ترقی کر سکتی ہے, جو سوئی ہوئی قوم ہے وہ کیوں کر اپنے اخلاق اور کردار کو بلند کر سکتی ہے, کیا سوئی ہوئی قوم کبھی کوئی بہت بڑا مرحلہ طے کیا ہے, کبھی کوئی مارکا سر کیا ہے؟ نہیں. جو قوم مردہ ہوتی ہے, جو قوم سوئی ہوئی ہوتی ہے, اس سے کوئی کام نہیں ہوتا. لہذا آپ اپنے آپ کو پہلے زندوں میں شمار کرو, اس کے بعد اگر سوئے ہوئے ہو تو بیدار کرو, اور بیدار کرنے کے بعد عملی اقدام کرو, پھر اس کے بعد خلوص پیدا کرو اور تکبر و گھمنڈ سے دور رہو, تب جا کے آپ کو ترقی ملے گی. علم کی, علم دین کی بہت ہی فضیلت آئی ہے جس کا کوئی اندازہ نہیں لگایا جا سکتا.
اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات، اللہ تبارک و تعالیٰ تم میں سے ایمان والوں کو بلند فرماتا ہے اور تم میں سے جن کو علم دیا ان کو درجہ بدرجہ بلند فرماتا ہے۔ ایمان والا بلند درجے پر ہے، لیکن اگر ایمان کے ساتھ اس کے پاس علم دین بھی ہے اور علم دین ضرورت پر حاصل کرنے کے بعد علم دنیاوی بھی ہے، تو ایسی صورت میں اس کی بلندی دنیا میں بھی ہوگی اور آخرت میں بھی اس کا مرتبہ اعلیٰ اور ارفع ہوگا۔ یہ آیت ہمیں اس بات کی طرف دعوت دیتی ہے اور اشارہ کرتی ہے کہ لازم ہے کہ ہم لوگ علم دین حاصل کریں اور اپنے بچوں کو بھی کم سے کم ضرورت بھر علم دین سکھائیں، کیونکہ جو علم والا ہے اور جو علم والا نہیں ہے وہ کبھی برابر نہیں ہو سکتے، کبھی بھی ایک درجے پر نہیں ہو سکتے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرما دیا ہے ہم یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون انما یتذکر اولو الالباب۔ کیا جو علم والے نہیں ہیں اور جو علم والے ہیں وہ دونوں برابر ہیں؟ بے شک نصیحت حاصل کرنے والے وہ عقل مند لوگ ہی ہیں، یعنی جو علم والا ہے اور جو علم والا نہیں ہے دونوں ایک درجے میں نہیں آ سکتے، دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ یہ بات وہی احساس کر سکتا ہے، وہی سمجھ سکتا ہے جو عقل مند والا ہے، جو نصیحت کرنے والا ہے، جو احساس کرنے والا ہے، وہی یہ بات سمجھ سکتا ہے کہ علم والا اور بے علم یہ دونوں کبھی برابر نہیں ہو سکتے۔ لہذا اے مسلمانوں، اپنے آپ کو علم والا بناؤ، علم دین والا بناؤ، کم سے کم ضرورت بھر علم حاصل کر لو، پھر اس کے بعد دنیاوی علوم حاصل کرنا چاہو تو وہ بھی حاصل کر سکتے ہو، یہ بہت ضروری ہے۔ اور اگر اپنے لڑکے کو عالم اور مفتی بنانا چاہتے ہو تو وہ بھی بنا سکتے ہو۔ علم کے تعلق سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس علم اور ہدایت کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے بھیجا اس کی مثال اس بارش کی طرح ہے جو مختلف زمین پر پہنچتی ہے اور پڑتی ہے، بعض ایسی زمین تک پہنچتی ہے جو زمین بہت اچھی ہوتی ہے اور پاک و صاف اور ستھری ہوتی ہے، وہ پانی کو اپنے اندر جذب کر لیتی ہے اور اس کے بعد اس زمین کے ذریعے پھل اگتے ہیں، گھاس اگتے ہیں اور بہت ساری چیزیں نعمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ زمین سے اگاتا ہے۔ اور ایک ایسی زمین ہوتی ہے جس کے اندر پانی کو جذب کرنے کی صلاحیت نہیں ہوتی مگر پانی کو روکنے کی صلاحیت ہوتی ہے، جس پانی سے لوگ فائدہ حاصل کرتے ہیں، لوگوں کو پانی پلاتے ہیں اور اپنی کھیتیوں کو سینچتے ہیں۔ اور ایک زمین ایسی ہوتی ہے جہاں نہ تو جذب کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے اور نہ ہی وہ زمین پانی کو اپنے اندر روک پاتی ہے، یہ بھی صلاحیت نہیں ہوتی۔ تو اللہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو علم اور ہدایت لے کر آئے تو اس کی مثال بالکل اسی طرح ہے، زمین کی طرح کہ کچھ لوگوں کے پاس پہنچی تو انہوں نے علم ہدایت کو قبول کر لیا اور اس پر عمل کیا اور لوگوں تک پہنچایا، یہ پہلی زمین کی مثال ہے۔ اور دوسرے وہ لوگ ہیں جن کے پاس علم و ہدایت کی یہ نعمت پہنچی
انہوں نے حاضر کیا لیکن عمل نہیں کیا اور لوگوں نے ان کے ذریعے فائدہ حاصل کیا اور اس سے استفادہ کیا. یہ زمین کی دوسری مثال ہے. اور تیسری مثال وہ لوگ ہیں جنہوں نے علم و ہدایت کو سنا مگر اس کی طرف متوجہ نہ ہوئے اور علم و ہدایت کو قبول نہ کیا. تو آپ ان حدیث کی روشنی میں اپنے آپ کا جائزہ لو. آپ کس کیٹیگری میں آتے ہو, کس درجے میں آتے ہو, تو جواب یہی ملے گا کہ ہمارا درجہ عموماً آخری والا درجہ ہے. کہ نہ تو ہم علم و ہدایت کو قبول کرتے ہیں اور نہ ہی اس کے مطابق عمل کرتے ہیں, اور بڑی مشکل سے تھوڑا بہت سیکھ لیتے ہیں اور اسی پر اکتفا کرتے ہیں. اتنا علم جو بالکل کافی نہیں ہے. تو لہذا اے مسلمانوں, آپ قرآن کو سنتے ہو, آپ حضور کے فرمان کو سنتے ہو, اس کی روشنی میں آپ اپنے نفس کا, اپنے ذات کا جائزہ لو. آپ علم دین سے مزین ہو جاؤ. اپنے بچوں کو علم دین سے مزین کرو تاکہ وہ اپنے عقیدے کی حفاظت کر سکیں, اپنے ایمان کی حفاظت کر سکیں, اپنے عمل کی حفاظت کر سکیں, اور اسلامی حقوق جو ان پر لازم ہوتے ہیں وہ ان کی رعایت کر سکیں. علم کی اس سے زیادہ بھی اور فضیلتیں ہیں. ان میں سے ایک فضیلت یہ ہے جو حضرت ابو درداء رضی اللہ عنہ سے روایت ہے. آپ فرماتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو بندہ علم حاصل کرنے کے لیے ایسے راستے پر چلا جس راستے میں وہ علم حاصل کرتا ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے راستے کو جنت کے راستے تک پہنچا دیتا ہے, یا جنت تک پہنچنے کے لیے اس کو آسان کر دیتا ہے. یہ نعمت صرف اسی فرد کے لیے ہے جو علم دین حاصل کرتا ہے. اور آگے بڑھئے, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان الملائکہ لتدعو اجنحتہا لطالب العلم ردم بما یصنع, یعنی ملائکہ اپنے پروں کو طالب علم کے لیے بچھا دیتے ہیں اس سے خوش ہو کر کے جو طالب علم کرتا ہے. اے فرشتے جو معصوم ہوتے ہیں جن سے کوئی گناہ سرزد نہیں ہوتا, کہ ایک انسان کے لیے, ایک طالب علم کے لیے جس سے گناہ بھی سرزد ہو سکتے ہیں اور بھی طرح طرح کی باتیں ہو سکتی ہیں, مگر طالب علم ہونے کی وجہ سے اس کے لیے اپنے سر دکھا دیتے ہیں. آپ ذرا غور کریں, کیا کوئی انسان آپ کے ذہن میں ہے, کیا کوئی فرد آپ کے ذہن میں ہے کہ جس کے لیے ملائکہ پر بچھاتے ہیں؟ یقینا آپ کو وہی جواب ملے گا کہ عموماً ایسے انسان ہم کو نہیں ملیں گے. پر ملائکہ جس شخص کے لیے بچھاتے ہیں وہ ایک طالب علم ہے, ایک دین کا علم حاصل کرنے والا ہے, ملائکہ ہی اس کے لیے پر بچھاتے ہیں. اور آگے بڑھیں, وَإِنَّ الْعَالِمَ لَيَسْتَوْفِنَّهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ حَتَّى الْحِيتَانِ فِي الْمَاءِ وَحَتَّى النَّمْلَةِ, یعنی ایک عالم کے لیے آسمان و زمین میں جتنی چیزیں ہیں اس کے لیے مغفرت کرتی ہیں, مغفرت الگ کرتی ہیں, یہاں تک کہ مچھلیاں پانی میں اور جیسیاں بھی اس عالم کے لیے دعائیں مغفرت کرتی ہیں. آپ نے کبھی سنا ہے کسی عام فرد کے لیے کوئی پورے آسمان و زمین کے لیے دعا کرتے ہیں, مچھلیاں سمندر میں استغفار کرتی ہوں, کسی فرد کے لیے چوٹیاں دعا کرتی ہوں؟ وہ ایک طالب علم ہے جس کے لیے آسمان و زمین کی ساری چیزیں دعا کرتی ہیں,
حتیٰ کی مدنیا بھی دعا کرتی ہیں اور چھٹیاں بھی تو یہ ایک طالب علم اور عالم کی فضیلت ہے, کسی عام آدمی کی نہیں, کسی پروفیسر, کسی انجینئر, کسی ڈاکٹر کی نہیں, بلکہ وہ طالب دین کی ہے. اور آگے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فضل العالم علی العالم ففضل القمر علی سائر السواقی, ایک عالم کی فضیلت ایک عالم پر ایسے ہی ہے جیسے کہ چاند کو تمام ستاروں پر فضیلت ہوتی ہے. آپ رات میں دیکھتے ہیں ستارے سمجھتے ہیں, لیکن چاند اپنی سمجھ کی وجہ سے اپنی روشنی کی وجہ سے تمام ستاروں کی روشنی پر غالب آ جاتا ہے. اسی طرح ایک عالم عام افراد پر اپنے علم دین کی بنیاد پر, اپنے حکمت کی بنیاد پر, اپنے فکر کی بنیاد پر تمام عام آدمی پر, بلکہ ایک عبادت گزار جائے اور عالم پر بھی عالم دین کو کبھی لگا دیا جو آج جو دن و رات عبادت کرتا ہے بھلے وہ عالم دین نہیں ہے, ایک عالم دین کو باعمل عالم دین کو اس عالم پر بھی اس گاہ کر بھی نہیں ہے. اور آگے بڑھیے, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا وارث کسی عام آدمی کو نہیں بنایا بلکہ عالم دین ہی کو بنایا. کس کو بنایا؟ عالم دین ہی کو بنایا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں العلماء ورثۃ الانبیاء, تو علماء یہی انبیاء کے وارث ہیں, یہی رسولان اعظم کے وارث ہیں. کسی عام آدمی کو, کسی عابد کو, کسی زائر کو, کسی عبادت گزار کو اپنا وارث نہیں بنایا. اگر وارث بنایا ہے کسی کو تو وہ عالم دین کو بنایا ہے, کیونکہ عالم دین ہی اپنے عقیدے کی عبادت کرنے والا ہے اور پورے قوم کی قیادت کرنے والا ہے. جس طرح سے ایک نبی اپنے پورے امت کی قیادت کرتا ہے, اسی طرح ایک سچا عالم اپنے علاقے کی, اپنے گاؤں والوں کی قیادت کرتا ہے اور ان کی ریاست کرتا ہے. لہذا ہر علاقے میں ایسے عالم کا موجود ہو ضروری ہے جو اپنے عوام کی قیادت کر سکے, ان کی صحیح رہنمائی کر سکے اور انہیں صحیح طریقہ بتا سکے. بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے جب مجھے یہ معلوم ہوا کہ کھجا پور جہاں پر ہزاروں گھر کی مسلمانوں کی آبادی ہے, جہاں پر کوئی عالم دین جیسا ہونا چاہیے ویسا نہیں ہے, یہ صحیح نہیں ہے, یہ درست نہیں ہے. اس علاقے کے پورے لوگوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ ایسے علماء کو پیدا کرے جو یہاں کے عوام کی عقیدے کی حفاظت کر سکے, ان کے عمل کی حفاظت کر سکے, ان کی صحیح رہنمائی کر سکے. آپ خود سوچے, اگر آپ کا قائد نہ ہو, آپ کی زیادہ کرنے والا نہ ہو, تو آپ صحیح راہ پر نہیں چل پائیں گے. لہذا اے مسلمانوں, آپ اس کی طرف توجہ دو, اپنے اندر علماء کو پیدا کرو اور ایسے علماء کو جو باعمل ہو, نیک ہو اور قرآن اور حدیث اور علماء کی عملی زندگی کی روشنی میں آپ کو بتائیں, سمجھائیں اور آپ کی صحیح رہنمائی کریں. اور آگے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَأَنَّ الْأَنْبِيَا لَمْ يُوَرِّثُوا دِرْهَمًا وَلَا دِينَارًا وَإِنَّمَا وَرَّثُوا الْعِلْمَ فَمَنْ أَخَذَهُ أَخَذَ بِحَظِّ الْوَاصِلِ. انبیاء کرام نے درہم و دینار روپے پیسے کا وارث نہیں بناوا, علم دین کا وارث بنایا. جس نے علم دین حاصل کر لیا اس نے بہت بڑا حصہ پا لیا,
عظیم نعمت پائی تو انبیاء کرام نے جو وارث بنایا ہے وہ درہم و دینار کا نہیں, روپے پیسہ کا نہیں, ڈالر کا نہیں, اگر بنایا ہے تو علم کا بنایا ہے, اور علم کا جس نے حاصل کیا اور اس کو پا لیا اسی کے بارے میں بتایا کہ وہ سب سے زیادہ شکشا پانے والا ہے اور عظیم نعمت پانے والا ہے. درہم و دینار کے بارے میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اشارہ فرمایا اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ حقیقت میں یہ زندگی گزارنے کے وسیلے ہیں, جو اصل نہیں ہے, جو آپ کی ضرورت نہیں ہے, اصل ضرورت آپ کو یہ دین کی ہے. پھر ہم دینار کو آپ وسیلہ بنائیے, طریقہ بنائیے, ذریعہ بنائیے علم دین کو حاصل کرنے کے لیے, اپنے اعمال کو درست کرنے کے لیے, نہ یہ کہ آپ پھر ہم دینار حاصل کیجیے, علم سے غافل ہو جائیے, عمل سے غافل ہو جائیے, نماز روزہ سے غافل ہو جائیے, اخلاق و کردار سے غافل ہو جائیے, اور شریعت اسلامیہ سے اکثر نظر انداز ہو جائیے. یہ مطلب نہیں ہے, مطلب وہی ہے کہ وسائل جو ہیں ساری چیزوں کو آپ استعمال کیجیے اللہ اور اس کے رسول کی رضا حاصل کرنے کے لیے, اور اس کی رضا صحیح طریقے میں حاصل کرنے کے لیے آپ کو سب سے پہلے علم دین حاصل کرنا ہوگا. اسی کے ذریعے آپ کی ساری چیزیں درست ہوں گی اور صحیح ہوں گی. اور علم کی فضیلت پر آپ ایک حدیث اور سماعت کر لیں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, ابو داؤد شریف کی حدیث ہے, فضل العالم علی العابد کا فضل علی ابناکم, یعنی عالم کی فضیلت آپ کے ذات پر ایسے ہی ہے جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت تم جیسے سب سے کم شخصیت والے ہیں. یعنی ایک مسلم جو سب سے کم درجے کا ہے اس کی طرف نسبت کرتے ہوئے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عہدہ ہے, جو عظمت ہے, جو مرتبہ ہے, جو بلندی ہے, یعنی نسبت بالکل ایک عالم اور عالم کی طرف نسبت کرتے ہوئے ہے. عالم بہت ہی بلند ہے, بہت ہی افضل ہے, بہت ہی اعلیٰ ہے, اتنا اعلیٰ ہے, اتنا اعلیٰ ہے جتنا کہ ایک نبی ایک ادنا آدمی کی طرف نسبت کرتے ہوئے اعلیٰ اور بلند ہے. یہ کسی عام فرد کو بلندی حاصل نہیں ہے, مگر حال میں دین کو حاصل ہے. مگر افسوس کہ آج ہم اتنی بڑی فضیلت والی چیز سے بے رغبتی برت رہے ہیں اور اس کی طرف توجہ نہیں ہے. لہذا اے مسلمانوں, آپ علم دین حاصل کرو, سیکھو. علم دین حاصل کرنے کی کوئی عمر نہیں ہوتی, آپ کتنے بھی عمر دراز ہو جائیں گے, آپ علم حاصل کرنا چاہیں تو ضرور حاصل کریں, اس میں قطن کوتاہی نہ کریں, اور اپنے بچوں کو بھی تربیت دیں کہ وہ علم دین حاصل کرے, کیونکہ وہی چیز آپ کی حفاظت کرے گی. علم دین اتنا کہ اس سے ایک انسان اپنے عقیدے کی حفاظت کر سکے. اگر نماز اس پر فرض ہو گئی ہے تو نماز ادا کر سکے, زکات فرض ہو سکی ہے تو زکات کے مسائل جانے, حج فرض ہو گئے ہیں تو حج کے مسائل جانے, اگر تجارت کرتا ہے تو تجارت کے مسائل جانے, اس پر لازم اور ضروری ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم, یعنی علم دین کا حاصل کرنا ہر مسلمان مرد و عورت پر فرض ہے. یعنی کتنا علم جس سے جو اپنے عقیدے کی حفاظت کر سکے, اپنے عمل کی حفاظت کر سکے, اپنے
کردار کی حفاظت کر سکے، اپنے اخلاق کی حفاظت کر سکے، اپنے والدین کا احترام کر سکے، بیوی والا ہو تو بیوی کے حق ادا کر سکے اور بیوی اپنے شوہر کا حق ادا کر سکے، یعنی جو جو ذمہ داریاں اس پر عائد ہونی جاتی ہیں سب کا اس پر حاصل کرنا اور جاننا ضروری ہے اور فرض، اس کے بغیر کام کرنے والا نہیں ہے۔ جس نے کہ کوتاہی کی کسی بھی فرد نے ضروری علم حاصل کرنے میں کوتاہی کی تو وہ ذمہ دار ہوگا، ذمہ دار نے کوتاہی کی تو وہ بھی ذمہ دار ہوگا، یعنی اگر والدین ذمہ دار ہیں یا بھائی ذمہ دار ہیں، اس نے اپنے ماتحت رہنے والوں کو اتنا علم نہیں سکھایا کہ وہ اپنے عقیدے وغیرہ کی حفاظت کر سکیں تو ذمہ دار بھی ذمہ دار ہوں گے، اور وہ لڑکا بالغ ہونے کے بعد اگر اپنی ضرورت نہیں پوری کرتا ہے تو وہ بھی ذمہ دار ہوگا۔ لہذا آپ کو بہت سخت ضرورت ہے کہ آپ اس کی طرف توجہ دیں اور اس کو حاصل کر سکیں۔ تعجب ہوتا ہے کہ اسلام نے جو سب سے پہلے مسلمان کو تعلیم دی ہے وہ پڑھنے ہی کی تعلیم دی ہے، سب سے پہلے قرآن نے جو ہمیں تعلیم دی ہے وہ پڑھنے ہی کی دی ہے۔ عرب میں جس وقت آیت کریمہ نازل ہوئی کہ اس نوت کی کل لگی خلق، اس وقت بہت ساری تہیاریاں تھیں، بتوں کو پوجا جاتا تھا، کھلے عام کیا جاتا تھا، بچیوں کو زندہ درگوش کر دیا جاتا تھا، اور بہت ساری دہائیاں عام تھی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان میں سے کسی چیز کو پہلے نہ کرنے کا حکم نہیں دیا۔ سب سے پہلے جس بات کا حکم دیا ہے وہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دیا ہے کہ اس میں اب نکل لگی حلق، تم اپنے رب کے نام سے کرو جس نے تمہیں پیدا کیا، کیونکہ جب تمہارے پاس علم ہوگا تو تمہاری دہیائیاں ختم ہو جائے گی، جناکاریاں ختم ہو جائے گی، تم چیک نہیں کرو گے، تم بتوں کی عبادت نہیں کرو گے، تمہارے اندر سے اور مال کی بدکاریاں ختم ہو جائیں گی۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے حکم دیا کہ پڑھو پڑھو، کیونکہ یہی ساری چیزیں تمہاری خرابیاں دور کریں گی۔ لیکن ایک سوال اٹھتا ہے کہ آج اگر ہم نظر دوڑاتے ہیں تو پڑھنے والے اکثر لوگ کتنا فساد پھیلا رہے ہیں، یہودیوں کو دیکھ لیجیے پڑھ کر ہی کتنا فساد پھیلا رہے ہیں، عیسائیوں نصرانیوں کو بھی دیکھ لیجیے پڑھ کر ہی کتنا اور فساد پھیلا رہے ہیں، تو پھر کیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے پڑھنے کا حکم دیا؟ ایک سوال اٹھتا ہے، یقیناً اگر ہم سرسری نظر سے دیکھتے ہیں تو یہی پتا چلتا ہے کہ یہودی علم میں بہت آگے ہیں، نصرانی علم میں بہت آگے ہیں، اور یہی سب سے زیادہ کتنا اور فساد پھیلا رہے ہیں۔ تو وجہ یہ ہے کہ علم صرف کافی نہیں ہے، بلکہ رب پر ایمان کے ساتھ علم حاصل کرو، رب پر ایمان کے ساتھ علم میں بلندی حاصل کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام کے ساتھ شروع کرو۔ اسی وجہ سے جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت جبریل علیہ السلام نے کہا ایک طرح، تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ماں بخاری، میں نہیں پڑھنے والا، دو تین مرتبہ فرمایا لیکن آپ نے کہا میں نہیں پڑھنے والا، پھر جب حضرت جبریل علیہ السلام نے فرمایا خلق، اپنے اس رب کے نام سے پڑھو جس نے تمہیں پیدا کیا، تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھنا شروع کر دیا۔ جب میں بغیر رب کے نام سے پڑھنے کا حکم ہوا تو آپ نے نہیں پڑھا، اور جب رب کے نام سے پڑھنے کا حکم ہوا تو آپ پڑھنا شروع ہو گئے۔ پتا چلا صرف پڑھائی کافی نہیں بلکہ رب پر ایمان کے ساتھ پڑھنا، یہ آپ کو کام آئے گا، اللہ کے نام سے شروع کرنا اور پڑھنا یہ کام آئے گا۔ لہذا اے مسلمانوں، اسلام نے دین نے جس چیز کی طرف
سب سے پہلے آپ کو دعوت دی ہے, سب سے پہلے اس کی طرف توجہ دو. یہ کتنے بڑا المیہ ہے, کتنے بڑے افسوس کی بات ہے کہ رب نے اس بات کو سب سے پہلے حضور کی طرف نسبت کی اور حکم دیا پانے کا ان کی امت اور دوسری چیز سے سب سے زیادہ معصوم ہے, سب سے زیادہ پہلے صحیح کر رہی ہے, سب سے زیادہ دور ہے. یہ بہت معمولی بات نہیں ہے, سب سے اہم بات ہے. اپنے نفس کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے, جھجھوڑنے کی ضرورت ہے, غور کرنے کی ضرورت ہے. ہم اور ہمارا سماج کس طرح زندگی گزار رہا ہے, ہمیں اس پر نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے, تبھی ہم صحیح راستے پر جا سکتے ہیں. کیونکہ جب تک احساس نہیں ہوگا, جب تک احساس ضیاء نہیں ہوگا, تب تک اس کی اصلاح نہیں ہو سکتی. اب جب ضرورت پر آپ نے علم حاصل کر لیا, آپ کی اولاد نے حاصل کر لیا انرجی, تو اب راستہ کھلتا ہے. آپ چاہیں تو اپنے لڑکے کو مفتی بنا دیجئے, عالم بنا دیجئے, محدث بنا دیجئے, مفسر بنا دیجئے, فقیہ بنا دیجئے. چند افراد کا کم سے کم ایسا ہونا ضروری ہے جو علم حاصل کرے اس طرح کا کہ لوگوں کے مسائل حل کر سکے. مفتی ہونا, فقیہ ہونا, ہر علاقے میں اتنے افراد کا ہونا ضروری ہے جو آپ کے مسائل کو حل کر سکے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی طرف اشارہ فرمایا کہ سارا فرقہ یا سارا گروہ علم حاصل کرنے کے لیے نہیں جا سکتا, تو ایسا کیوں نہیں ہوتا کہ یہ گروہ علم حاصل کرنے کے لیے جائے اور فکر میں اور علم میں اور مسائل میں مہارت حاصل کرے, پھر وہ اپنے قوم کے پاس آئے اور انہیں اپنے علم کے ذریعہ اللہ سے ڈرائے اور علم دین کے مطابق اسے زندگی گزارنے کی ترغیب دلائے. یہ آیت جہاں اس طرح اشارہ کرتی ہے کہ علم اور فکر کی بہت بڑی فضیلت ہے, وہیں اس طرح بھی اشارہ کرتی ہے کہ ہر علاقے میں, ہر محلے میں, ہر جگہ میں ایسے مفتی کا, ایسے عالم کا ہونا ضروری ہے جو اس کے قوم کی, جو اس کے عوام کی اصلاح کر سکے اور ان کو صحیح راستہ دکھا سکے اور ان کو صحیح ڈھنگ پر چلا سکے. اسی لیے فکر کی بہت عظمت ہے اور فضیلت ہے. ومن يريد الله به خيرا يفقهه في الدين, جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ بہت زیادہ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اسے فقہ میں مہارت عطا فرما دیتا ہے. یہ حدیث فقہ کی بہت زیادہ بلندی, اعلیٰ درجے کی اہمیت کو بتاتا ہے. لہذا اے مسلمانوں, آپ اس کی طرف توجہ دو اور اپنے مسلمان بچوں کو, اپنے بھائیوں کو علم دین ضرورت بھر سکھاؤ اور چند افراد کو عالم بھی بناؤ اور مفتی بھی بناؤ اور فقیہ بھی بناؤ, حدیث میں بھی انہیں مہارت والا بناؤ. کیونکہ یہ ساری چیزیں آپ کی ضرورت ہیں, ان ضرورت کو اگر آپ نہیں پورا کریں گے تو کل میدان محشر میں آپ کو ضرور جواب دینا ہوگا. کیونکہ کلکم رائی و کلکم مسئول عن رعیتہ, کیونکہ تم میں سے ہر ایک ذمہ دار ہے اور تم میں سے ہر ایک کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا. ہر فرد کسی کو خاص نہیں کیا گیا, جو ذمہ دار ہے اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا, حساب دیا جائے گا. اگر آپ نے ذمہ داری نہیں پوری کی ہے تو آپ کو اس کی سزا ضرور ملے گی. آپ دنیا کی سزا تو برداشت کر سکتے ہیں لیکن آخرت کی سزا آپ قطعی برداشت نہیں کر سکتے. لہذا اے مسلمانوں, ہر فرد پر لازم ہے کہ وہ اپنی ذمہ داری محسوس کرے اور ایسے افراد کو پیدا کرے جو اپنی ذمہ داری کا احساس کرتے ہوئے عوام کو صحیح رہنمائی کر سکے. چند افراد کو آپ نے عالم بنا دیا, اپنے سارے بچوں کو ضرورت بھر انہیں دین سکھا دیا. اب اگر آپ کسی کو ڈاکٹر بنانا چاہتے ہیں, کسی کو انجینئر بنانا چاہتے ہیں, کسی کو پروفیسر بنانا چاہتے ہیں, کسی کو لائر بنانا چاہتے ہیں, کسی کو جج بنایا چاہتے ہیں, آئی ایس پی سی ایس کا اس کو عہدہ دینا چاہتے ہیں, یعنی دنیاوی جتنے عہدے ہیں
جس نے شراب سے قدرت میں ان میں سے کوئی بھی عہدہ حاصل کرنے کے لیے آپ انہیں دنیاوی تعلیم دے سکتے ہیں, جبکہ آپ نے انہیں اتنا علم دین سکھا دیا ہے کہ وہ اپنے دین کی اور اپنے ایمان کی اور اپنے اعمال کی حفاظت کر سکتے ہیں. اس میں کوئی قدرت نہیں, کیونکہ آپ ایسے معاشرے میں زندگی گزار رہے ہیں جہاں آپ کو معاشرتی طور پر اور ہندوستان کے نئے کے مطابق دفاع کرنا ضروری ہے. اگر آپ دفاع نہیں کریں گے تو آپ کا معاشرے میں وجود ختم ہو جائے گا. لہذا آپ کے اندر, آپ کے افراد کے اندر ایسے لوگوں کا موجود ہونا ضروری ہے حکومت کے اس اسٹیج پر جہاں سے وہ مسلمان کے حقوق کی دفاع کر سکیں اور مسلمان کو اس کے حقوق دلا سکیں. اب اس کی ضرورت اس حدیث کی روشنی میں پتہ لگا سکتے ہیں کہ زید ابن ثابت رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہودی زبان سیکھنے کا حکم دیا. کون سی زبان؟ یہودی زبان سیکھنے کا حکم دیا. یہ حدیث سنن ترمذی میں موجود ہے. حکم دیا اور حضور نے آگے فرمایا کہ یہود یہ خط میری طرف سے لوگوں کو پاس لکھتے ہیں اور پھر جو خط آتا ہے وہ مجھے سناتے ہیں. میں ان پر یقین نہیں رکھتا کہ یہ مجھے صحیح بات سناتے ہوں گے یا میری صحیح بات وہ پہنچاتے ہوں گے, لہذا تم ان کی زبان سیکھ لو. حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ حکم کی تعمیل کرتے ہیں اور 15 دن سے کم کی مقدار میں آپ یہودی زبان جس سے آپ کا کوئی تعلق نہیں تھا آپ سیکھتے ہیں اور پھر فرماتے ہیں میں حضور کی طرف سے یہودیوں کو ان کی زبان میں خط لکھنے لگا اور جب ان کے خط آئے تو میں حضور کو پڑھ کر سنانے لگا. آپ غور کرو علت کیا ہے, سبب کیا ہے جس کی وجہ سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کو یہ حکم دیا کہ یہودی زبان سیکھو. تو علت اور وہ سبب یہ تھی کہ حضور کو یہودی سے لکھے ہوئے خط پر اطمینان نہیں تھا, یہودی سے پڑھے ہوئے خط پر اعتماد نہیں تھا کہ اس نے لکھا تو غلط لکھا, اس نے پڑھا تو صحیح پڑھا. اس غیر اطمینانی کی وجہ بڑی تھی کہ غلط پڑھے گا یا صحیح پڑھے گا, غلط لکھے گا یا صحیح لکھے گا, اس کا کوئی پتہ نہیں. آج آپ اپنے معاشرے کا جائزہ لیں, جو ہمارے خلاف جو کام ہے کیا آپ اتنا اعتماد رکھتے ہیں کہ وہ جو فیصلہ یا جس طرح سے بھی وہ کوشش کرے گی وہ آپ کے سارے موافق آپ کے معاملہ کرے گی؟ کیا آپ کے سامنے طلاق کا معاملہ نہیں ہے؟ کیا آپ کے سامنے اور دوسرے چیز اور دوسرے شرعی امور کا معاملہ نہیں ہے جس میں ہندوستانی کے لوگ یا ہندوستانی حکومت دخل دینا چاہتی ہے؟ آپ کے سامنے نہیں ہے عام لوگ جو ہمارے خلاف گروپ ہے کیا آپ کی نگاہ میں نہیں ہے کہ وہ کس طرح کی پروپیگنڈا کرتی ہے؟ تو اگر آپ ہم ووٹ میں نہیں آئے اور جو چیز کی وجہ سے جس سبب کی وجہ سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود کی زبان سیکھنے کا حکم دیا, یقیناً یہی غیر اطمینانی اور غیر اعتمادی آج ہمارے معاشرے میں جتائی جاتی ہے. لہذا ہمیں اس بات کی بھی ضرورت ہے کہ دنیاوی تعلیم سے بھی ہم اپنے آپ کو مزین کریں اور اپنے بچوں کو بھی سکھائیں. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نماز نہ پڑھیں, روزہ نہ رکھیں اور شرعی احکام سے بالکل یکسر چھوڑ چھاڑ کے الگ بیٹھے رہیں. نہیں, اس کی قطع اجازت نہیں ہے. آپ دنیا کے کسی کونے میں رہو, آپ پر شرعی حکم لازم ہے, آپ پر اس پر عمل کرنا ضروری ہے. وارث واجب حضور فقیہ ملت علیہ رحمۃ رضوان سفر میں ہوتے تو اسٹیشن پر اتر کر کے نماز پڑھتے, اگر موقع نہیں ملتا تو ٹرین ہی میں نماز پڑھتے,
کسی بھی حالت میں آپ نماز نہیں چھوڑتے. اس کے علاوہ ہمارے علماء اور ہمارے بزرگان بھی اور ہمارے حضور اعلی حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت اللہ رحمت و رضوان کی زندگی آئینہ کی طرح صاف و شفاف ہمارے سامنے ہے. آج ہم مسلک اعلی حضرت کا نعرہ لگاتے ہیں, یہ ہمارا حق ہے, ہم نعرہ لگائیں گے. لیکن ہم کہتے ہیں آپ زبان سے نہ کہو چلے گا, لیکن عملی طور پر آپ مسلک اعلی حضرت دم کو دکھاؤ, یہی چیز آپ کو آگے بڑھاؤ گی, یہی چیز آپ کو سر بلندی دکھائے گی. حضور اعلی حضرت نے پوری امت سے بیٹھ کے لیے پوری زندگی کو وقف کر دیا, لکھنے کے لیے, پڑھنے کے لیے اور جج کرنے کے لیے اور عقائد کی حفاظت کرنے کے لیے. اور جب آخری زندگی آئی آپ چلنے کے قابل نہیں تھے, آپ کل بھی کر بیٹھے تھے, ادھر سرائی کا اگر چاہتے آپ مسجد میں نہیں جاتے, ایک گھر پر نماز پڑھ لیتے, لیکن آپ نے اپنے کرنے والے لوگوں سے, گھر والوں سے, شاگردوں سے کہا مجھے مسجد تک پہنچاؤ, میں معذمات نماز پڑھوں گا. کرسی پر اٹھا کر کے لے گئے مسجد میں, آپ نے سمجھو اپنا نماز پڑھی, پابندی کیا. کیا یہ حضور اعلی حضرت علیہ رحمت رضوان کا عمل پڑھنے کے تعلق سے, لکھنے کے تعلق سے, نماز کا اہتمام کرنے کے تعلق سے عبرت آموز نہیں ہے, نصیحت آموز نہیں ہے, سیکھنے کے قابل نہیں ہے. ہم کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے, ہم دل کا نعرہ لگاتے ہیں اگر کئی معنوں میں ان کی اتباع کر لیں تو آج یہ ہماری زندگی میں انقلاب آ جائے گا, تبدیلی آ جائے گی, زندگی سمجھ جائے گی, معاشرہ بلند ہو جائے گا اور کئی چیز ہمیں بلند ہونے سے اور اعلیٰ ہونے سے نہیں ہو. شرط بنی ہے کہ اپنے نفس کے خلاف احتجاج کی, دوسروں کے خلاف بعد میں کریے گا, پہلے اپنے نفس کے خلاف احتجاج کیجیے. جس دن آپ کے اندر اتنے تجربہ پیدا ہو گئے کہ آپ نے اپنے نفس کے خلاف احتجاج کر لیا, اس دن آپ کا نفس عملی قدم اٹھائے گا, اور جس دن عملی قدم اٹھائے گا اس دن ان شاء اللہ اخلاص پیدا ہوگا اور غرور و گھمنڈ سے دور رہ کر زندگی بھی آئے گی, اور وہی چیز آپ کو بلندی عطا فرمائے گی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. شرط یہ ہے کہ آپ قرآن کی دعوت قبول کرو, حدیث کی دعوت قبول کرو, نبی کے فرمان کی طرف توجہ دو, اور اولیاء کرام کا نام لینے کے بجائے ان کی عملی زندگی کو سنبھالو. اعلی حضرت علیہ الرحمہ کا نام لیتے ہو, ان کی صحیح طریقے سے آپ اتباع کرو, حقیقی معنوں میں ان کی زندگی کا عملی نمونہ بناؤ, یقیناً آپ ہی کامیاب ہوں گے. وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین, تمہیں سر بلند ہوگے اگر حقیقی معنوں میں مومن ہو, شامل بولی ہو. بلندی صرف یہی نہیں ہے کلمہ پڑھ لیا بس بے نیاز ہو گئے, کسی چیز کی ضرورت نہیں, گھومتے رہو, کھاتے رہو, پھرتے رہو, بس 24 گھنٹہ کمانے میں لگا دو, یہ کامیابی نہیں ہے. بلندی اور مرتبہ اعلیٰ اور معاشرے میں سرخروئی اور اپنی طرف سے ڈیفنس اور دفاع اسی وقت کر سکو گے جب آپ کامل مومن ہوگے, اور کامل مومن اسی وقت ہو سکتے ہو جب آپ کے اندر علم ہوگا. آپ کہیں بتاؤ, آپ ایک اپنے ذہنی طور پر سوال کرو کہ اگر آپ کے پاس علم نہیں ہے تو کیا آپ عمل کر سکو گے؟ آپ خود سوچیے. کوئی بھی سر, کیا انجینئر ہو, کیا پروفیسر ہو, کیا ڈاکٹر ہو, کیا کتنا کام آئے ہو, بغیر علم کے وہ کوئی بھی کام نہیں کر سکتا, بغیر علم کے وہ کوئی کام نہیں کر سکتا. جتنا علم ہوگا اسی کے مقدار وہ کام کرے گا, بغیر علم کے وہ کوئی کام نہیں کر سکتا.
آج علم ہی کمی ہے ان سے, ہم عقیدے میں لاپرواہی کرتے ہیں. دیوبندی وہاں بھی کا انتقال ہو جاتا ہے تو ہم بغیر جانے بوجھے بس بھیڑ کی طرح چل لیتے ہیں, جا کے نماز جنازہ پڑھ لیتے ہیں. اگر کوئی دیوبندی وہابی ایسا عقیدہ رکھتا ہے جس پر علماء اہل سنت نے شریف کفر کا حکم لگایا ہے, مثال کے طور پر حضور کے علم کو عام انسان بچوں اور چرپایوں اور جانوروں سے تشبیہ دینا یا اس طرح کے دوسرے عقائد رکھتا ہے, اور یہ عقیدہ جانتے ہوئے کوئی سنی مسلمان جا کے اس کو مسلمان سمجھ کر نماز پڑھ لیا تو اسلام سے خارج ہو جاؤ, اس پر تجدید ایمان تجدید نکاح یعنی پھر سے کلمہ پڑھے پھر سے نکاح پڑھوائے اور توبہ کرے. اور اگر ایسا جو بندی ہے جو دیوبندیت میں چلتا ہے لیکن عقیدہ اس کا اس پر نہیں, یعنی جس پر علماء اہل سنت نے کفر کا حکم لگایا, جو مثال کے طور پر میں نے ایک چیز بیان کی, نہیں رکھتا ہے تو کم سے کم وہ گمراہ ضرور ہے, اور گمراہ کی بھی نماز جنازہ پڑھنے کی اجازت نہیں ہے تاکہ دوسرے لوگ بدزن نہ ہوں, دوسرے لوگ بگڑے نہ کہ ایک گمراہ کی نماز پڑھ رہے ہیں, وہاں بھی دیوبندی یا شیعہ یا چکرالوی جس کے لیے. تو جن لوگوں نے ایسے دیوبندی کی نماز پڑھی جس کا عقیدہ نہیں معلوم تھا, ان پر کم سے کم اتنا ضرور لازم ہے کہ وہ توبہ کرے اور آئندہ ایسی حرکت کبھی نہ کرے. اگر آپ علماء سے قریب ہوتے, علم دین کا حقیقی معنی آپ سمجھتے اور حاصل کیے ہوتے تو آپ قطعاً ایسا نہیں کرتے, آئندہ آپ ایسا نہ کریں, کیونکہ دنیاوی زندگی چند روزہ زندگی ہے, کل آپ کو اس دنیا سے رخصت ہو کے جانا ہے اور ہر ہر عمل اور ہر بات کا آپ کو حساب دینا ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ نے نماز پڑھا روزہ رکھا تو صرف اسی کا حساب دینا, 24 گھنٹے میں سے ہر ہر سیکنڈ کا آپ کو حساب دینا ہے. یہ میرا کہنا نہیں ہے, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے, وہ آپ کو حساب لے گا. لہذا آپ کوئی بھی قدم بڑھائیں کوئی بھی بات کہیں تو اپنے نفس کا محاسبہ کر لیں, غلط ہے یا صحیح ہے, اگر صحیح ہے تو عمل کریں, غلط ہے تو چھوڑ دیں. فیصلہ نہیں کر سکتے تو علماء اور مفتیان کرام کے پاس آئیں اور ان سے پوچھ کر آپ عمل کریں. علم کے تعلق سے اتنی فضیلت ہے اگر بیان کیا جائے تو راتوں رات ختم ہو جائے, مگر یہ ختم ہونے والا نہیں. لہذا آپ اس فضیلت کو حاصل کرنے کے لیے جیسے آپ دنیاوی زندگی کو اچھی اور بہتر بنانے کی کوشش کرتے ہیں, اسی طرح اپنی دنیا اور آخرت کو سنوارنے کے لیے ضرورت بھر علم حاصل کریں اور اپنے اندر اپنے محلہ کے اندر اپنے علاقے کے اندر ایسے عالم ایسے مفتی کو پیدا کریں جو آپ کے مسائل کو حل کر سکے, ورنہ آپ کبھی بھی اپنے آپ کو معاف نہیں کر پائیں گے. یا ایسے وقت میں آپ کو احساس ہوگا جس وقت آپ کا احساس کرنا آپ کو کام نہیں آئے گا, لہذا ابھی وقت ہے احساس کریں اور اس احساس کو عملی اقدامی کا جامہ پہنائیں, انشاءاللہ آپ کو ترقی ملے گی اور آخرت بھی سنور جائے گی. ایک بار درود پاک پڑھیں, اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بارك وسلم صلاه وسلاما عليك يا رسول الله. دوسری آیت میں نے پڑھی تھی, اگر تاخیر نہ ہو تو اس تعلق سے کچھ بولوں. دوسری آیت جو میں نے پڑھی تھی اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے چند چیزیں والدین کے تعلق سے حکم فرمایا. آج اگر ہم اپنے گھر کا اپنے حالات کا جائزہ لیں تو والدین کے جو حقوق ہیں وہ ہم ادا نہیں کرتے. والدین کا مرتبہ کتنا بلند ہے اس کو ہم متعین نہیں کرتے, اس کو ہم بتانا چاہیں تو بتا بھی نہیں سکتے, ان کے حقوق کو ہم ادا کرنا چاہیں تو ادا بھی نہیں کرتے.
لیکن ایک انسان کا یہ فریضہ ہے کہ وہ اپنی وسعت اپنی قدرت کے مطابق کوشش کرے اور اپنے والدین کے حقوق کی ادائیگی کرے. لیکن آج ہم اپنی قدرت کے مطابق اپنی استطاعت کے مطابق اس عمل سے اور اس اہم ذمہ داری سے غافل ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فیصلہ سنا دیا کہ تم اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو اور والدین کے ساتھ احسان کرو. سب سے پہلے جس بات کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا وہ یہ ہے کہ اس کی ذات کی عبادت کرو, اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو. اس کے بعد جس دوسرے حکم کی طرف رہنمائی کی اور بتایا وہ حکم ہے والدین کے ساتھ بھلائی کرنا. اور والدین کا کتنا مرتبہ بلند ہے اسی سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ رب تعالیٰ نے اپنی عبادت کے فوراً بعد اور والدین کے ساتھ احسان کرنے کا حکم دیا, ان کے ساتھ بھلائی کرنے کا. اور آگے فرمایا کہ اگر وہ تمہارے پاس بڑے ہو جائیں, عمر دراز ہو جائے تو آپ انہیں اس تک نہ کہو, اس تک نہ کہو. پہلے فرمایا کہ ان کے ساتھ بھلائی کرو, اس کے بعد فرمایا کہ ان سے اس تک نہ کہو. جیسے ماں نے کوئی بات کہی جائز کام کرنے کے لیے, آپ کار میں کہا تھے آپ نے کہا اوف اوف, اس قدر میں آپ کو والدین کو کہنے کی اجازت نہیں ہے. اگر آپ نے کیا تو آپ نے جرم کیا. آپ اندازہ لگائیں والدین کا مرتبہ کتنا بلند ہے, کتنا عظمت والا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے والدین کے سامنے اس تک کرنے کا اجازت نہیں دی. اور پھر آگے فرمایا کہ نرم دلی کے ساتھ اپنے نرم بازو کو ان کے لیے پھیلا دو. یہ نہیں تڑک بھڑک سے پیش آؤ اور اس طرح سے آپ ان سے اپنا اخلاق اور کردار پیش کرو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کی آپ کو اجازت نہیں دی, اس نے یہ فرمایا ہے کہ انہیں بھیڑتے نہیں اور ان کے لیے اپنا نرم بازو پھیلا. آپ سوچیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے والدین کا کتنا بلند مرتبہ فرمایا ہے. اور آگے فرمایا کہ ان کے لیے دعا کرو اور کہو رب ارحمھما کما ربیانی صغیرا, اے رب تو ان پر رحم فرما, والدین پر جس طرح انہوں نے بچپن میں میری پرورش کر. اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو چیز کا خاص اہتمام کیا, ایک تو والدین کے بڑھاپے کو خاص طور سے ذکر کیا, ہمیشہ بھلائی کرنا ہے لیکن بڑھاپے کا خاص طور سے ذکر کیا, اور دوسری طرف اس بات کی طرف اشارہ کی کہ بچپن میں جس طرح ہمیں والدین نے پرورش کی اسی طرح تو ان پر رحم کرو. بہت غور کرنے کا مقام ہے, آپ اگر والدین کے بڑھاپے اور بچپن کا موازنہ کریں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ جس طرح بچپن ہوتا بالکل تقریباً یہی عادتیں بڑھاپے میں بھی پیدا ہو جائیں. ایک بچہ اپنے والدین سے اگر ایک چیز کا مطالبہ کر لیتا ہے تو وہ اسی پر باز نہیں آتا بلکہ وہ تکرار کرتا رہتا ہے کہ مجھے وہ چیز چاہیے. اسی طرح والدین جب بڑھاپے میں قدم رکھ دیتے ہیں تو انہیں کسی ضرورت کی محسوس ہوتی ہے, تو ایک بار کہتے ہیں تو آپ کہہ دیتے ہیں ٹھیک ہے لا دیں گے, لیکن وہ پھر دوبارہ کہیں, پھر دوبارہ کہیں. اس طرح سے آپ اندازہ لگائیں گے بہت ساری چیزوں میں تو بڑھاپا اور بچپن تقریباً ایک طرح نظر آتا ہے, تقریباً ایک طرح نظر آتا ہے. لیکن آپ غور کریں جب آپ بچپن میں یہ کرتے ہیں تو والدین عموماً آپ کو ڈانٹتے نہیں, آپ کو جھیلتے نہیں, آپ کے ساتھ کا اظہار نہیں کرتے بلکہ آپ کی بیجیل کرتے ہیں, آپ کے دل کا خیال کرتے ہیں اور پیار سے سمجھاتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم تمہاری مانگ یا تمہاری ضرورت انشاءاللہ پوری کریں گے, لیکن آج ہمارا کیا حال ہے,
कि अगर वाले एक दो बात को कह देते हैं तो हम उन्हें झिड़क देते हैं, हम उत्साह का इजहार करने लगते हैं। नहीं मुसलमानों, ये इम्तिहान का दौर है, ये आपको आजमाइश का दौर है। आपको मालूम है कि आप अपने बचपन को सोचिए और फिर उनके बुढ़ापे को सोचिए। जिस दिन दोनों चीजों में आपने मुआवजना कर लिया, कभी आप अपने वालदेन को होश में हवा में घिर देंगे, बुरा भला नहीं कहेंगे, उनको कभी गलत बात नहीं। आज वालदेन के ताल्लुक से अमूमन जो नक्शा बिगड़ता है वालदेन का, वो शौहर का या बेटे का वालदेन के ताल्लुक से, उसका अमूमन सब जानते हैं तो। और ये मतलब 99% मैं अपनी तरफ से कह सकता हूँ कि वालदेन या शौहर में जो तनाव होता है, जो दूरी होती है, वो अमूमन बीवी की वजह से होती है। अमूमन इला माशाल्लाह कोई लड़का नालायक हो, गलत हो तो अलग बात है, वरना अमूमन बीवी की वजह से। सबसे ज्यादा हक वालदेन पर लड़के का है, यानी लड़के की सबसे ज्यादा जिम्मेदारी है कि सबसे ज्यादा अपने वालदेन का ख्याल रखे, और बीवी पर लाजिम है कि सबसे ज्यादा अपने शौहर का ख्याल रखे, सबसे ज्यादा। तो अगर एक शौहर अपने वालदेन से बीवी के ख्याल के साथ, उसके हकों के रियायत के साथ सबसे ज्यादा वालदेन के ख्याल लगता है, तो बीवी का कोई हक नहीं बनता कि वालदेन के खिलाफ शौहर को भरता है या वालदेन के खिलाफ शौहर को लेता है। अगर वो ऐसा करती है तो शौहर तो गुनहगार हो जाएगी, साथ में वो औरत भी गुनहगार होगी और उसका अंजाम बहुत बुरा होगा। हदीस शरीफ में है, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आता है और कहता है कि मैं पांचों वक्त नमाज पढ़ता हूँ, रोजा रखता हूँ, और इबादत यानी मिसाल के तौर पर ज़कात है वो भी अदा करता हूँ, तो मेरा मुकाम कहाँ होगा? हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं? वालदैन की जो नाफरमानी करते हैं वो गौर सोचते हैं। फरमाते हैं ऐसा शख्स अंबिया के साथ होगा, शौदाए कराम के साथ होगा, ऐसे होगा जन्नत में जैसे ये दोनों उंगलियां हैं। जब तक वो अपने वालदैन की नाफरमानी नहीं करेगा उस वक्त तक वो इस तरह से होगा। आप जरा गौर करें, जरा होश संभाल कर हदीस पर गौर करें कि नमाज भी पढ़ेंगे आप, जकात भी अदा करेंगे, दूसरी इबादत भी अदा करेंगे, लेकिन आप सौदा का साथ उस वक्त तक नहीं मिलेगा और अंबिया का साथ जन्नत में उस वक्त तक नहीं मिलेगा जब तक आप अपने वालदैन की फरमानी नहीं करेंगे, उनकी आप इज्जत और एहतराम नहीं करेंगे, उनके हकूक को आप अदा नहीं करेंगे। ये हदीस आपको बताती है कि आप वालदैन की फरमा बरदारी करें, उसके साथ इबादत और रियाजत भी करें। अमूमन हम वालदैन को रुपया पैसा देने में कतराते हैं, बीवी को तो चाहे जितना पैसा दे दें उसको कम ही लगता है अमूमन, अल्लाह माशाल्लाह जो शुक्रगुजार है। और माँ को देने की बात आएगी या बाप को देने की बात आएगी तो उसके हिसाब बैठ कर लगाएंगे, ऐसा नहीं करना। पहले का जितनी जरूरत है वालदैन को उतना तो आपको देना ही, आपको खरीदा है, अगर वो कमाते हैं या उस लायक नहीं तो कमाओ, कमाने के लायक हो तो कमाए, अगर कमाने के लायक नहीं है तो आपकी जिम्मेदारी है कि आप वो दें, और नहीं कमाते हैं तब भी आप, क्योंकि हदीस शरीफ में क्या है आप समाज कर। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि औलाद ये तुम्हारे लिए नेमत है, अल्लाह तबारक व तआला जिसे चाहे लड़की दे और जिसे चाहे लड़का दे, ये औलाद तुम्हारे हैं और इनके अमवाल तुम्हारे हैं, जब इसकी तुम्हें जरूरत पड़े तुम ले लो। यानी अमवाल और औलाद सबकी सब चीजें ये वालदैन की है, उन्हें जितनी जरूरत है वो उनमें से ले सकते हैं और औलाद से मुतालबा कर सकते हैं, लिहाजा आप उससे रुगर्दानी नहीं कर सकते।
اس حقوق سے انحراف نہیں کر سکتے. آپ والدین کے تعلق سے جن کا بھی آپ کی والدین یا کسی کی والدین خدا نخواستہ ایسا ہو کہ ایمان کرنا کافر ہو مشرک ہو, آپ سوچ لیجیے کتنا بڑا فرق ہے, پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے ساتھ بھلائی کرنے کا حکم دیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَإِنْ جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِهِ, تو اگر یہ لوگ کوشش کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کہ تم شرک ٹھہراؤ, یعنی اگر والدین چاہیں کہ لڑکا بھی شرک کرے ہماری طرح, تو تم یہ بات قبول نہ کرو, کیونکہ اگر کوئی اولاد نافرما کوئی ماں باپ یا کوئی بھی فرد نافرمانی کا حکم کرتی ہے تو نافرمانی کا قول یا بات اس کی کبھی بھی قبول نہیں کی جائے گی, اس لیے یہاں پر بھی اس کی بات نہیں مانی جائے گی. آج اللہ تبارک تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وصاحبھما فی الدنیا معروفا, اور دنیا میں ان کے ساتھ بھلائی کے ساتھ پیش آؤ. آپ ادھر غور کرو اور سوچو کہ والدین جن میں آپ کے درمیان اور والدین کے درمیان حد سے فاصل ہے, بہت دوری ہے, ایمان اور عقیدے کی دوری ہے, پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ آپ ان کے ساتھ احسان کرو, دنیا میں بھلائی کرو. البتہ اگر وہ اللہ کی نافرمانی کا حکم دیتے ہیں تو آپ ان کی نافرمانی قبول نہ کرو, کیونکہ لا طاعت للمخلوق فی معصیۃ الخالق, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی میں کسی بھی مخلوق کسی بھی فرد کی بات قبول نہ کی جائے گی, خواہ وہ والدین ہی کیوں نہ. لہذا اے دوستو اے احباب, آپ اس کی طرف غور کرو اور توجہ دو. یہ ساری چیزیں یا ہمارے معاشرے میں جو خرابی پیدا ہوتی ہے اس کا سب سے بڑا سبب یہی ہے کہ ہمارے پاس علم نہیں ہے, یعنی ہم مردہ ہیں, اور یا تو اگر کسی طرح زندہ ہیں تو ہم سوئے ہوئے ہیں. یہ تو وہ سبب ہیں جس کی وجہ سے ہمارے اندر خرابی پیدا ہوتی ہے اور ہمارا معاشرہ گندا ہوتا ہے اور ہم شریعت سے دور ہوتے ہیں اور احکام شریعہ کی اتباع کرنے سے دور اختیار کیے ہوئے ہیں. اگر آج ہم بھی اپنے اندر جذبہ پیدا کر لیں اور اپنے نفس کے خلاف احتجاج کرنا سیکھ جائیں, اپنے نفس کا محاسبہ کرنا حساب لگانا سیکھ جائیں, تو سارا سدھار انشاءاللہ ہو سکتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے بچوں کو ضرورت در علم دین کی تعلیم دینے کی توفیق عطا فرمائے, پھر اور ضرورت سے آگے بڑھ کر بھی علم دین اور علم دنیوی سے مزین کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں والدین کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کی حد تل امکان اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. ایک چھوٹی سی بھی بتا دوں, جیسے کبھی ہوتا ہے آدمی کا دماغ برابر نہیں ہوتا, والدین کے پاس ہے تو اگر آپ کو لگتا ہے کہ میں کچھ بول دوں گا یا کچھ کہہ دوں گا تو آپ وہاں سے چلے جائیں. سب سے بہترین سب سے اچھا علاج کہ آپ اپنے والدین کو الٹا سیدھا نہ بکے, آپ فوراً وہاں سے ہٹ جائیں, پھر جب آپ کا دماغ چل رہا ہوگا آپ آئیں گے تو انشاءاللہ اس بلا میں جس بلا میں آپ گرفتار ہونے والے تھے اس سے بچ جائیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ بہرحال ہمیں اس بات سے بھی محفوظ رکھے کہ ہم اپنے والدین کی نافرمانی کریں, اگر تاخیر ہوئی ہے تو اس کے لیے معذرت خواہ ہوں, اور جو بیان کرنے میں اگر کسی طرح سے کوتاہی ہوئی ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو معاف فرمائے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری اس بزم کو قبول فرمائے, اور جو لوگ جس طرح سے بھی اس بزم میں شرکت ہوئے ہیں دانے گرنے سکھنے انہیں جزائے خیر عطا فرمائے, اور بزم میں جو بھی حاضر ہوئے ہیں یا جو کسی طرح سے حاضر نہیں ہو سکے ان کی جو بھی جائز ارادے ہوں اللہ تعالیٰ پوری فرمائے. عمر علیہ الجواب. السلام علیکم. Thank you.